السلام عليكم. الله يبارك لك احمد، شكرا الكرم لصالح. هات كي بدي كاغاز قدام دبي كي شيخ صدر انتقال کر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے. اور ابھی ہم لوگ ان کا نماز جنازہ غیرانہ پڑھا ہے ادھر مسجد اپنے میں. بہت ہی اچھے آدمی تھے، انسان کی کیا زندگی ہے. اور وہ پہلے بیمار تھے، ہاسپٹل میں تھے، آج انتقال کر گئے ہیں تقریباً 4 بجے. تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے. ہم سب کا آخری راستہ وہی ہے، ادھر ہی جانا ہے. اور اچھے اعمال کریں گے تو اچھا کچھ مالک ہے. اور دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر جو مسلمان فوت ہو چکے ہیں ان سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے. اور شیخ بن زید النہیان بہت ہی اچھے آدمی تھے، اور ان کے ہوتے ہوئے دبئی نے بہت ترقی کی ہے. بس ابھی دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے. Yeah.